صلي على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. أبي قال حدثنا ابن بشار قال حدثنا أبو عاصم حدثنا ابن جرير حا وحدثنا يحيى بن حبيب حدثنا روح عن ابن جرير قال أخبرني عمرو بن أبي سفيان أن عمرو بن عبد الله بن صفوان أخبره أن كلدة بن حمل أن صفوان بن عمية بعثه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بلبن ودجايا وجدايا وزغابيس والنبي صلى الله عليه وسلم بأعلى مكة فدخلت ولم أصلي فقال ارجع فقل السلام عليكم وذكر ابن أمية قال عمرو وأخبر ابن صفوان بهذا أجمع أن كلدة بن حمل أن كلدة بن حمل ولم يقل سمعته منه قال أبو داود قال يحيى بن حبيب أمية بن صفوان ولم يقل سمعته من كلدة بن حمل وقال يحيى أيضا عمرو بن عبد الله بن صفوان أخبره أن كلدة بن حمل أخبره. جیسے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ دودھ لے کر گئے اور صفوان بن عمیہ نے انہیں دودھ پیش کیا, ہرن کا بچہ, چھوٹی چھوٹی کنکریاں دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا تو اونچائی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روک لیا اور فرمایا کہ آپ آؤ اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ باب جو ہے کتاب الاستئذان, جب اجازت لیتے ہیں یا کسی سے بات چیت کرتے ہیں تو اس کے آداب سکھلائے جا رہے ہیں کہ جب بھی کسی کے پاس جانا ہو تو ایک تو یہ ہے کہ میں سر آ سکتا ہوں, بات کر سکتا ہوں. دوسرا اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملتا ہے تو آپ کو اجازت مل گئی ہے, تو اجازت لینے کے لیے سلام کا استعمال کرنا اور سلام کو کرنا. دوسری حدیث میں وبی قال حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ قال حدثنا ابو الاحوص ان منصور ان ربیع قال حدثنا رجل من بنی عامر انه استاذن علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو فی بیت قال علج فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لخادمه اخرج الی هذا فاخرج الى هذا فعلمه الاستئذان فقل له قل السلام عليكم أأدخل فسمعه الرجل فقال السلام عليكم أأدخل فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم فدخل. بن عمر کے ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان فرمایا ہے کہ ایک شخص آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پاس, کیا میں آ جاؤں آپ کے پاس, داخل ہو جاؤں, می آئی کمنگ سر, کہ میں أأدخل, میں آپ کے پاس آ سکتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خادم سے فرمایا آپ ان کے پاس چلے جائیں اور ان کو آداب سکھلا دیں, ان کو کہیں کہ آپ کہیں السلام علیکم کیا میں آ جاؤں, السلام علیکم کیا میں آ جاؤں. ان کو انہوں نے سن لیا, فوراً سے پہلے انہوں نے بھی یہی کہا السلام علیکم أأدخل کیا میں آ سکتا ہوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اس میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف پہلو سے ہمیں اسباق ملتے ہیں. ایک تو سبق یہ مل رہا ہے کہ جب ہم نے کسی کے پاس جانا ہے تو السلام علیکم کہنا ہے, اور جو السلام علیکم کہنا ہے اس کے ترجمے پہ غور کرنا ہے کہ مزاج اسلام یہ ہے کہ جب کہنا ہے کہ تو سلامتی کی بات کرنی ہے اور امن کی بات کرنی ہے, دعاؤں اور بھائی چارگی کی بات کرنی ہے کہ آپ کے اوپر سلامتی ہو. جیسے کہ اردو میں ہم کہتے ہیں کہ کوئی دعا کرتے ہیں اللہ آپ کو خوشی نصیب فرمائے تو دل کہتا ہے کہ اس نے میرے لیے دعا کی ہے, جب وہ السلام علیکم کہتا ہے تو دل نہیں کہتا میرے لیے اس نے دعا کی ہے, ہم کہتے ہیں اس نے میرے لیے سلام کیا ہے, رواج کا وہ کیا ہے. لیکن اس کے ترجمے پہ غور کریں تو اس نے آپ کے لیے بہت بہترین دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر رحمتیں, برکتیں اور سلامتیاں نازل فرمائے, آپ کو یہ چیزیں عطا فرمائے. اب یہ ہے کہ دوسرا پہلو اس میں یہ چیز نظر آ رہی, وہ یہ چیز نظر آئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت دیکھیں, پیار دیکھیں, محبت دیکھیں. ایک بندہ اگر غلطی کر رہا ہے تو اس کو سمجھانے کا انداز کتنا پیارا ہے, اس کو سمجھانے کا انداز کتنا پیارا ہے. اس کو ڈانٹا نہیں جا رہا, اس کو یہ نہیں کہا جائے بھائی باہر نکلو, اس کو کہو تمیز نہیں ہے تمہارے آنے کی, تمہیں کسی نے سکھایا نہیں, کہیں سے پڑھ کے نہیں ہے, کہاں سے آئے ہو, کیسے آئے ہو, منہ ڈھا کے آ گئے ہو. پیار سے ان کو سمجھایا جا رہا ہے. تیسرا پہلو اس میں سے ایک یہ بھی نکلا ہے کہ مزاج نبوی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے کہ موقع محل کے مطابق اسلامی چیزیں بتلاتے رہنا اور سکھلاتے رہنا. ہمارا تو جو سفر ہے اس میں بھی جا رہے ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھی کو چیزیں سکھلا دیں, کھانے پہ بیٹھے ہیں
تو یہ ہے کہ کھانے کے بعد کی دعائیں سکھلا دیں. اب یہ ہے کہ شام ہوئی ہے, دو دوست آپس میں ہیں, تو شام کے وقت کی جو ہے دعائیں سکھلا دیں. اب کیا ہے کہ ہاتھوں میں ہاتھ جوس پی رہے تھے, مغرب کی اذان ہوئی ہے, تو مغرب کی دعا اس وقت سکھلا دیں. بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں, سورج نکلا ہے, تو سورج کی دعا ساتھ میں سکھلا دیں. مطلب یہ ہے کہ اسلام کا مزاج ہمیں یہ دے رہا ہے کہ پل پل کی چیزیں ایک دوسرے کو آپ سکھلا دیا کریں. اللہ جل جلالہ ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اعمال کو سیکھنے اور پھر صحابہ والی صفات کے ساتھ پوری دنیا میں پھیلانے کی توفیق نصیب فرماؤ.